अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मेरा नाम अब्दुल खालिक है और मैं बाकी लाखों पाकिस्तानियों की तरह रिज़्क़ की तलाश में बैरून मुल्क मुक़ीम हूँ और पिछले 9-10 साल से यहाँ पर रह रहा हूँ। आज मैं आपसे एक छोटी सी कहानी शेयर करने जा रहा हूँ। ये उन सबक-आमूज़ कहानियों में से एक कहानी है जो कि हम अपने स्कूल और कॉलेज में पढ़ते हैं और वो इंसान की ज़िंदगी पे गहरा असर छोड़ जाती है। मैंने ज़ाती तौर पे इस कहानी से बहुत कुछ सीखा है। कहानी कुछ इस तरह स्टार्ट होती है कि एक लड़की जो कि बज़ाहिर बहुत खूबसूरत दिखती है और उसको ये लगता है कि किस्मत के खेल की वजह से वो एक गरीब घराने में पैदा हुई है और ये ख्याल उसको शब रोज़ तंग करता है और उसकी इस किस्मत की वजह से उसकी शादी एक छोटे से क्लर्क से हो जाती है। वो इसी किस्मत के साथ अपने शब व रोज़ गुजारती है और अपनी किस्मत में नाला रहती है। उसको लगता है कि वो इससे ज़्यादा की मुस्तहिक थी जो कि उसको नहीं मिला और ये ख्याल वो बार बार उसके जहन में ऐसे आता है जैसे कि वो पहले माजी में बहुत अमीर रह चुकी हो और अब उसके पास ऐसा कुछ भी नहीं है। वो अपने घर के पर्दों को देखती, दीवारों को देखती, अपनी खस्ता हाली पे हमेशा मातम करती, इन्हीं ख्यालों में घूम रहती कि ये मेरे साथ क्या हो रहा है, मैं तो इससे बेहतर जो है ना उसकी मुस्तहिक थी। एक शाम वो खाने के टेबल पे बैठे होते हैं और उसका हस्बैंड उससे बिल्कुल बेफिक्र खाने में मसरूफ़ होता है, लेकिन वो उन्हीं सोचों में गुम अपने खाने के टेबल को देखती है और कहती है कि यहाँ पे ज़्यादा बर्तन हो सकते थे, खाने की ज़्यादा डिशेस हो सकती थी और तरह तरह के लवाजमत हो सकते थे, लेकिन ज़ाहिर बात है किस्मत का खेल है, वो क्या कर सकती। और इस तरह दिन रात गुजरते गए। वो अक्सर अपने सहन में बैठ के एक वसी और इस घर का ख्वाब देखती जिसके बड़े बड़े कमरे हों, जिसमें फनूस लटक रहे हों, जिसमें आलीशान नवाज़रात पड़े हुए हों, लेकिन ऐसा कहाँ मुमकिन था। ये ख्वाब ही था। उसकी एक अमीर दोस्त थी जिससे वो अक्सर घर बुला के बाद में कितना कितना अरसा परेशान रहती। उसको ये नफ्सियाती मर्ज़ में मुब्तला हो चुका था कि जो मेरे घर में आए उसको ये एहसास हो कि मैं भी एक अमीर घराने से तल्लुक़ रखती हूँ, लेकिन ऐसा मुमकिन ना था। ज़िंदगी यूँ ही चलती गई। एक शाम उसका हस्बैंड हाथ में एक छोटा सा लिफाफा लिए घर लौटा और आते ही उसने वो लिफाफा अपनी बेगम को थमा दिया और बोला, ये देखो तुम्हारे लिए एक सरप्राइज़ है। बेगम ने वो लिफाफा खोला और एक्साइटमेंट से उस लिफाफे में पड़े हुए पेपर को पढ़ने लगी। पेपर पढ़ते ही ना उसने लिफाफा नीचे फेंक दिया और बोली कि इसका मैं क्या करूं। वो पेपर पे बेसिकली एक दावतनामा था जो कि एक वज़ीर को डिनर पे बुलाने के लिए रखा गया था। उसका ये रवैया देखकर उसका हस्बैंड बहुत परेशान हुआ। उसका मुंह तकता रह गया। उससे पूछा, ये क्या हुआ? मैं तो तवक्को कर रहा था तुम बहुत खुश होगी, दावतनामा देखकर तुम छलांगे लगाओगी। वो आगे से जवाब देती है, मैं इसका क्या करूं? तुम क्या चाहते हो कि मैं इस दावत पे क्या करने जाऊं? तुम ऐसा करो कि ये दावतनामा अपने किसी दोस्त को दे दो जो कि बहुत अमीर हो। उसने आगे से पूछा, इसका क्या मतलब है? तो बेगम ने जवाब दिया, मुझे बताओ मैं इस दावत पे क्या पहन के जाऊँ? तो खामद आगे से उसको 2-3 रेफरेंस देता है कि हाँ, जो फ़लाँ सूट तुमने फ़लाँ जगह पे पहना था, फ़लाँ सूट फ़लाँ जगह पे पहना था, उनमें से कोई एक पहन जाओ, वो कितने अच्छे सूट हैं। वो आगे से कहने लगी, तो क्या मैं उन कपड़ों में से एक कपड़ा पहन के जाऊँ जो कि बिल्कुल भी उस पार्टी के शयान शान नहीं है और वहाँ पे इतने इतने अमीर लोग आए होंगे और मैं गरीब दिखूँगी।
یہ سن کر خاوند بیچارہ سوچ میں گم ہو گیا۔ کافی عرصہ سکتہ میں رہنے کے بعد اس نے اس کو پوچھا کہ اب تم کیا چاہتی ہو؟ مجھے بتاؤ کہ ایک اچھا ڈریس لینے کے لیے تمہیں کتنے پیسے چاہیے؟ تو عورت جو ہے تھوڑی دیر خوش ہو کے سوچ میں پڑ گئی اور پھر بولی ہاں یہ تقریباً 20-25 ہزار میں آ جائے گا۔ اور ہسبینڈ جس نے کچھ پیسے ایک گن خریدنے کے لیے جمع کیے ہوئے تھے، جس کے ساتھ وہ شکار پہ جانا چاہتا تھا اپنے دوستوں کے ساتھ، وہ ساری کی ساری سیونگ کی حامی اس نے اپنی بیگم سے بھر لی۔ اس نے بولا کہ ہاں میرے پاس پیسے ہیں، تم جا کے ڈریس لے لینا۔ بیگم نے خوشی خوشی پیسے پکڑے، اگلے دن جا کے بازار سے خوبصورت سا ڈریس لیا۔ جب ڈریس لے کے گھر میں آئی، اس نے ڈریس پہن کے خاوند کو دکھایا، کچھ عرصہ جھومتی رہی۔ کچھ ہی لمحے بعد وہ بولی ابھی کچھ نامکمل ہے، کپڑے ابھی مکمل نہیں ہوئے، ایسا لگ رہا ہے یہاں پہ کچھ کسی چیز کی کمی رہ گئی ہے۔ ہسبینڈ اب بولنے لگا اب تمہیں کیا چاہیے؟ اب ڈریس کا مسئلہ تھا وہ میں لے آیا، اب تمہیں اور کیا چاہیے؟ وہ کہنے لگی مجھے اس کے ساتھ پہننے کے لیے میرے پاس کوئی زیور نہیں ہے، کوئی گولڈ نہیں ہے، کوئی ڈائمنڈ نہیں ہے جو کسی کے ساتھ میچنگ میں ہو۔ ہسبینڈ بیچارہ دوبارہ سوچ میں گم ہو گیا۔ پھر اس کو کہنے لگا تم نا گلاب کے پھول لگا لو، تم موتیا کے پھول لگا لو، آج کل یہ فیشن چل رہا ہے۔ وہ آگے سے ضد پہ اڑی رہی کہ نہیں، جس طرح کی پارٹی ہے مجھے کوئی نہ کوئی گولڈ یا ڈائمنڈ کا ہار پہن کے جانا ہے، کوئی زیور پہن کے جانا ہے تاکہ میں پارٹی کے مطابق اس معیار کی لگ سکوں۔ کیس آگے بڑھتا گیا، ہسبینڈ بیچارہ شاک میں چلا گیا۔ وہ کوئی حل تلاش کرنے میں مگن تھا کہ میں اب اس کو کیا کروں، کس طرح اپنی بیگم کو قائل کروں۔ پھر اچانک اس نے بولا کہ ہاں تمہاری ایک دوست ہے نا، تو اس کے پاس کافی زیورات ہیں، وہ کافی امیر ہے، تو تم اس سے ادھار کیوں نہیں مانگ لیتے؟ یہ خیال سن کر عورت نے فوراً اصرار کیا ہاں یہ آئیڈیا میرے ذہن میں پہلے کیوں نہیں آیا، چلو میں اس کے پاس جاتی ہوں، میں جا کے اس سے بات کرتی ہوں۔ اگلے دن وہ اس کے پاس گئی، اپنی دوست کو سارا واقعہ بتایا کہ اس طرح ایک پارٹی ہے تو مجھے کچھ گولڈ یا کچھ زیور ادھار چاہیے۔ تو وہ اپنا کچھ سامان میں سے کچھ زیورات لے کے آئی، اس نے 2-3 سیٹ دکھائے تو وہ کھنگالتی رہی، تو بولی نہیں کچھ مختلف دکھاؤ، یہ تو بالکل صحیح نہیں ہے۔ کچھ ہی لمحے بعد وہ اپنی الماری سے ایک کالا ڈبہ لے کے آئی، تو ڈبہ کھول کے اس کے سامنے رکھ دیا تو اس کی آنکھیں چونک گئی۔ اس میں ایک بہت ہی خوبصورت ڈائمنڈ کا سیٹ تھا۔ وہ دیکھتی بولی ہاں یہ میرے سوٹ کے ساتھ میچ کرے گا اور یہ پارٹی میں میرے معیار کو ان باقی عورتوں کی طرح لے کے آئے گا کہ ہاں میں بھی ایک امیر عورت ہوں، میں بھی واقعی بہت خوبصورت ہوں۔ تو اس سے بولی کیا تم مجھے یہ ادھار دے سکتی ہو؟ بولی ہاں کیوں نہیں، لے کے جاؤ۔ اس نے وہ سیٹ پکڑا اور گھر آ گئی۔ آخرکار پارٹی کی شام آ گئی، وہ سچ دچ کے وہ نیا ڈریس پہن کے، وہ ڈائمنڈ کا سیٹ جو کہ ادھار لیا ہوا تھا وہ پہن کے پارٹی میں پہنچی، اور وہ واقعی اس دن باقی سب عورتوں سے منفرد لگ رہی تھی۔ وہ واقعی بہت خوبصورت تھی، ہر کوئی اس کی تعریف کر رہا تھا، ہر کوئی اس سے ملنا چاہ رہا تھا، ساری عورتیں اس کے پاس کھڑے ہو کے اس کا حال بیان کر رہی تھی، اس سے باتیں کرنا چاہ رہی تھی۔ تو وہ اس نشے میں جھوم رہی تھی، اپنی سہیلیوں سے اس پارٹی میں موجود عورتوں سے گپیں ہانک رہی تھی، اور اس بات کو صبح 4 بج گئے۔ اس نے خوب انجوائے کیا، پارٹی میں گپیں ہانکی، اپنی خوبصورتی کے قصے سنے لوگوں سے، اپنی تعریفیں سن کے وہ جھوم کے پارٹی سے صبح 4 بجے گھر کے لیے روانہ ہوئے۔ تو جب گھر پہنچے تو وہ آگے اپنا ڈریس آخری دفعہ شیشے کے سامنے دیکھنے لگی تاکہ ایک دفعہ بدلنے سے پہلے میں اپنی خوبصورت دیکھوں جس نے مجھے پارٹی میں اتنا خوبرو اور خوبصورت بنایا ہوا تھا۔
اس نے اپنے آپ کو دیکھا تو اچانک اس کی نظر پڑی کہ اس کے گلے میں وہ ہار ہی نہیں ہے۔ اس بات نے اس کو ایک بہت بڑا جھٹکا دیا۔ وہ اپنے خاوند سے بولنے لگی، دیکھو میرے گلے میں تو میرا ہار ہی نہیں ہے۔ تو یہ بات سن کے وہ بھی چونک گیا، بولا دیکھو تم اپنی جیبوں میں دیکھو، آپ جو ڈریس پہنا ہوا تھا اس کے کسی کونے میں دیکھو، شاید کہیں گر گیا ہو، وہاں لٹک رہا ہو، لیکن ہار گم ہو گیا ہوا تھا۔ وہ بے بسی میں ادھر ڈھونڈتی ادھر ڈھونڈتی، اور وہ جس راستے سے گھر کو آئے تھے اسی راستے سے دوبارہ گئے کہ شاید وہ ہار ان کو کہیں پڑا ہوا مل جائے۔ گاڑی کا نمبر یاد کرنے لگے تو کچھ سمجھ نہ آیا۔ 3-4 دن ایسے ہی گزر گئے، اور اس نے اپنی دوست کو ایک میسج بھجوا دیا کہ تمہارا ہار مجھ سے ٹوٹ گیا تھا اور میں نے مرمت کے لیے بھجوایا ہوا ہے اور اس کو کچھ دن لگ جائیں گے۔ اور اس کے بعد وہ کچھ ترتیب لڑانے لگے کہ کس طرح بالکل اس طرح کا ہار ارینج کیا جائے۔ اس سلسلے میں انہوں نے زیورات کی دکانوں کے چکر لگانا شروع کیے، کافی دکانیں گھومے، لیکن اس طرح کا ہار ان کو نہیں ملا۔ بالآخر کافی دنوں بعد ایک دکان کا چکر لگانے میں ان کو بالکل اسی طرح کا ہار مل گیا جس طرح کا ہار وہ گم کر بیٹھے تھے۔ انہوں نے وہ دکاندار سے پوچھا کہ اس ہار کی قیمت کتنی ہے؟ وہ دکاندار بولا اس کی قیمت 25 لاکھ ہے۔ تو ابھی اگر آپ نے خریدنا ہے تو کچھ ڈسکاؤنٹ چل رہا ہے تو آپ کو یہ 22 لاکھ میں مل جائے گا۔ تو اس کی قیمت جان کر سوچ میں پڑ گئے کہ اتنے پیسے کو کہاں سے لے کے آئیں گے۔ وہ سوچنے لگے سوچتے گئے کہ اتنے پیسے کہاں سے لے کے آئیں۔ ہسبینڈ کی آمدن میں مشکل سے گھر کا گزارا ہوتا تھا۔ اتنے میں بیگم کو یاد آیا کہ اس کے والد نے اس کو کچھ رقم تحفے کے طور پہ گفٹ کی ہوئی ہے، جو کہ مشکل سے 4 یا 5 لاکھ بنتے تھے۔ ہسبینڈ نے اس ہار کی قیمت ادا کرنے کے لیے اپنی کمپنی سے قرضہ لے لیا، لیکن اس قرضے سے بھی ہار کی قیمت تک رسائی نہ ہوئی۔ پھر اس نے کچھ بینکوں سے رابطہ کیا، کچھ قرض دینے والے لوگوں سے رابطہ کیا، اور 4-5 لوگوں سے اس طرح کانٹریکٹ سائن کر کے ہار کی قیمت کے لیے قرضے کا انتظام کیا۔ اور وہ اس دکان پہ گئے، وہ ہار خریدا، اور جا کے اس عورت نے اپنی دوست کو ہار واپس کر دیا۔ اس واقعے نے ان کی زندگی تبدیل کر کے رکھ دی۔ خاوند جو کہ پہلے 8 گھنٹے ڈیوٹی کرتا تھا، اس نے تھوڑی سیونگ کرنے کے لیے کہیں اور جاب بھی کر لی۔ وہ 8 گھنٹے کے بعد 2 گھنٹے گھر آتا اور پھر کہیں اور کام پہ چلا جاتا، 5-6 گھنٹے کی شفٹ وہاں کرتا اور واپس آتا۔ عورت نے اپنی تمام فضول خرچیاں چھوڑ دیں۔ جو عورت ان کے گھر کام کرنے آتی تھی کبھی کبھی، اس کو بھی منع کر دیا۔ جس کو کسی گراسٹری کرنے بھیجتے، وہ چیزیں لینے کے لیے بھیجتے، اس کو بھی چھوڑ دیا۔ وہ گھر کے سارے کام خود کرنے لگی، کھانا پکانے لگی، صفائیاں کرنے لگی، کپڑے دھونے لگی، جو کہ اس سے پہلے وہ نہیں کرتی تھی۔ قسمت نے ان کی زندگی کو پورا بدل کے رکھ دیا۔ اور اس وقت کو چلتے چلتے 10 سال لگ گئے، اور 10 سال بعد وہ اس قابل ہوئے کہ انہوں نے اپنے قرض کا ایک پیسہ چکا دیا۔ لیکن اس واقعے نے اس عرصے میں ان کو بوڑھا کر دیا۔ دونوں کے بالوں میں سفید چاندی اتر چکی تھی، لیکن وہ سوچتی، دوبارہ اس شام کو سوچتی کہ اس شام کو کیا ہوا تھا، اس پارٹی والی شام کو کیا ہوتا، کاش وہ ہارناک ہوتا، کاش میں نے ہار ادار نہ لیا ہوتا۔ پھر سوچتی کہ کچھ لمحے چاہیے ہوتے ہیں کسی کو تباہ کرنے کے لیے، اور کچھ ہی لمحے انسان کی زندگی بنانے کے لیے کافی ہوتے ہیں۔ وہ دوبارہ ان سوچوں میں گم ہو گئی۔
सोचती रहती कि हमने क्या कर दिया। एक शाम वो बाहर भाग के लिए निकली, उसकी नज़र अपनी उस अमीर दोस्त पर पड़ी जो कि अभी तक वैसी की वैसी खूबसूरत और जवान थी। ये बेसाख्ता उसकी तरफ लपक पड़ी और इसने जहन में सोचा कि अब तो ये अपनी सारी कहानी उसको बता सकती है। अब इसने सारी कीमत भी अदा कर दी हुई है। इसने जाके उसका मतवारा कराया कि मैं तुम्हारी दोस्त हूँ। वो चंद लम्हे के लिए जो उसकी दोस्त थी वो शर्तर रह गई कि मैंने आपको पहचाना नहीं। इसका हुलिया बदल चुका था, इसके चेहरे पर झुर्रियाँ पड़ चुकी थी, बाल सफ़ेद हो चुके थे। फिर इसने दोबारा से अपना वजाहत करके बताया कि मैं तुम्हारी वही दोस्त हूँ, तुम्हें शायद याद नहीं आ रहा। तो फिर उसने कुछ लंबी सरदा भर के बोला कि तुम्हें क्या हो गया है, ये सब कैसे हुआ, तुम तो बिल्कुल बदल चुकी हो। इसने बताया कि सारा कुछ तुम्हारी वजह से हुआ है। उसने जानना चाहा कि मेरी वजह से क्यों। उसने सारी कहानी बताई कि जो हार तुमने उधार दिया था वो गुम हो गया था, और जो हार हमने तुमको वापस किया वो बिल्कुल उसी तरह का हार था जो हमने बाज़ार से ख़रीद के तुमको बताए बगैर वापस कर दिया। तो उसने बोला कि तुमने हार बाज़ार से ख़रीदा तो कितने का आया होगा। तो उसने उसकी कीमत बताई तो वो चौंक गई। उसने दोबारा बोला, और ये तुमने क्या कर दिया, तुमने मुझसे बात तो की होती, जो मेरे वाला हार था वो तो नकली था, और मेरे वाले हार की कीमत तो सिर्फ 30,000 रुपये थी। इसी के साथ इस कहानी का खात्मा होता है। और ये कहानी ख़त्म होते बहुत सारे सबक छोड़ जाती है, जिसमें से सबसे पहला सबक ये है कि अपने हाल पे खुश रहना चाहिए, अपने पास मुयस्सर वसाइल को ही बरोकार लाना चाहिए और अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। दूसरा सबक ये है कि कभी भी अपनी चादर के बाहर पाँव नहीं रखना चाहिए। तीसरा सबक ये है कि कभी कभार आपको नमूद और नुमाइश बहुत महंगी पड़ सकती है। चौथा सबक ये है कि जो लम्हे जो वक्त आपने इस अज़ियत में गुजार दिया, जो गलती आपने नमूद और नुमाइश करने के लिए कर दी, वो वक्त कभी वापस नहीं आएगा। इसलिए ज़िंदगी में अक्लमंदी के साथ फैसले करें और कभी भी लोगों को मुतासर करने के लिए नमूद और नुमाइश ना करें। और इस कहानी के इख्तिताम पे मैं आपसे गुजारिश करना चाहता हूँ कि अपने सारे फैसले अक्लमंदी से करें। कुछ लम्हे इंसान को कामयाब बनाने के लिए और कुछ लम्हे इंसान को तबाह करने के लिए काफ़ी होते हैं। इसी के साथ मैं अपनी वीडियो का इख्तिताम कर रहा हूँ। इंशाअल्लाह अगली वीडियो के साथ दोबारा हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफ़िज़।